बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू एनीस व्लॉग। और यौम आशूर के हवाले से जो है मैं आज कुछ हदीस बयान करना चाहूँगी। वो अहादीस जिनमें आका अलैहिस्सलाम ने वाक़या करबला और हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत से मुतालिक जो पेशन गोई फरमाई या तफसीलात बताई गई, तो मुस्तनिद अहादीस के हवाले से मैं उन पर रोशनी डालना चाहूँगी। तो आका अलैहिस्सलाम की हदीस मुबारक है हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत से मुतालिक, यज़ीद से मुतालिक और यज़ीद के दौरे हुकूमत से मुतालिक। हज़रत अबू उबैदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इस हदीस के रावी हैं और इस हदीस मुबारक के हवाले में मज़ीद पेश करना चाहूँगी। हज़रत अबू याला अपनी मुस्नद में इसको तहरीर करते हैं और हदीस नंबर है 871। नंबर 2 हवाला इमाम बहकी जो है वो दलाइलुन नबुव्वत में रिवायत करते हैं। नंबर 3 इमाम इब्ने हम्माद जो है वो अल-फित्र में तहरीर करते हैं, हदीस नंबर है 817। और इसके बाद इमाम इब्ने अस्क़लानी जो है वो मतालिबुल अलिया, ठीक है, में तहरीर करते हैं। तो रिवायत जो है हज़रत अबू उबैदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से है इस हदीस मुबारक की, और मज़ीद हवाले मैंने आपके सामने मुस्तनिद हवाले अहादीस नंबर के साथ पेश कर दिए हैं इस अहम हदीस मुबारक के। हज़रत अबू उबैदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत का निज़ाम अदल से चल रहा होगा, कि एक शख्स आएगा और मेरी जो है वो दीन की कदरों को पामाल कर देगा। वो शख्स जो है बनु उमैया से होगा और उस शख्स का नाम होगा यज़ीद। आका अलैहिस्सलाम ने कि इस हदीस से जो है वो तवील हवाला हमें मिल जाता है कि आका अलैहिस्सलाम ने वाक़या करबला से बहुत पहले ये हदीस जो है मुस्तनिद हदीस में फरमा दिया था कि एक शख्स आएगा जो कि अदल से निज़ाम सब चल रहा होगा, शरीयत में तमाम उमूर आ जाते हैं हुकूमत के, और तमाम मसाइल आ जाते हैं जिनके मुतालिक रसूलुल्लाह ने इस हदीस मुबारक में जो है वो इशारा किया है कि मेरी उम्मत का निज़ाम और दीन का निज़ाम, अल्लाह के दीन का निज़ाम चल रहा होगा कि एक शख्स आएगा और वो दीन की तमाम कदरों को पामाल कर देगा। और वो शख्स कौन होगा? वो शख्स अल्लाह के रसूल ने फरमाया था, अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि वो शख्स जो है वो बनु उमैया से होगा और उसका नाम यज़ीद होगा। आका अलैहिस्सलाम तो तमाम अहवाल से वाकिफ़ थे अल्लाह के हुक्म से, तभी तो उन्होंने ये इतने वक्त पहले जो है ये बयान फरमा दिया। और इस हदीस के मुतालिक मैंने मुस्तनिद हवाले दिए हैं, क्योंकि पहले भी मैंने एक बात की थी तो वो जो है वो कुतुब के नाम और हदीस के हवाले मांगते हैं, तो यहाँ मैंने जो है मुस्तनिद हवाले दिए हैं। अब जो है वाक़या करबला की मज़ीद जो है वो तफसील की जानिब आ जाते हैं। तो आका अलैहिस्सलाम ने वाक़या करबला के रोनमा होने से पहले जो हदीस फरमाई, जो पेशन गोई फरमाई, उनमें जो है वो एक और अहम हदीस मुबारक है जो कि सही बुखारी की हदीस मुबारक है। और अमर बिन याहिया बिन सईद जो हैं वो इस हदीस मुबारक के रावी हैं, और अल-फितन किताब मनाकिब में ये हदीस है, और हदीस नंबर है 6649, 6649, ठीक है। तो अमर बिन याहिया बिन सईद जो हैं रावी हैं इस हदीस मुबारक के हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो हैं वो मरवान बिन हुक्म के साथ जो है मस्जिद नबवी में तशरीफ़ फरमा थे। मरवान बिन हुक्म जो था वो उस वक्त मदीना का गवर्नर था। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत की हलाकत होगी, कुरैश के चंद ओबाश नौजवानों के हाथों मेरी उम्मत का कत्ल किया जाएगा, मेरी उम्मत की हलाकत होगी। तो उस पर जो है मरवान बिन हुक्म ने कहा कि उन औबाश नौजवानों पर अल्लाह की लानत हो।
حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں چاہوں تو ان لڑکوں کے خاندان، باپ دادا کا نام اور ان لڑکوں کا نام تک بتا سکتا ہوں۔ اچھا، آپ اندازہ لگائیے کہ یہ کتنی اہم احادیث مبارکہ ہیں جن کی تفصیلات جو ہے جو کہ صحابہ سے مروی ہیں، اور جن میں تفصیلات بتائی گئی آنے والے حالات کی، واقعات کی، واقعہ کربلا کی، کہ وہ کس کی وجہ سے رونما ہوں گے۔ یزید کی تمام تفصیلات دی گئیں، اور یزیدی ٹولے کو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اوباش نوجوانوں کا لشکر یا ٹولہ قرار دیا یا اس نام سے پکارا۔ اچھا جی، اسی حدیث مبارکہ کی مزید تفصیلات کی جانب چلتے ہیں۔ تو چونکہ اس حدیث کے راوی ہیں عمر بن یحییٰ بن سعید، تو مزید فرماتے ہیں عمر بن یحییٰ بن سعید کہ جب میں اپنے دادا کے ساتھ شام کی جانب گیا تو وہاں پر کچھ شرارتی اور اوباش نوجوانوں کا اقتدار قائم ہو چکا تھا۔ تو عمر بن یحییٰ بن سعید کے دادا نے، یہ اپنے دادا کے ساتھ وہاں پر تشریف لے کے گئے تھے، تو ان کے دادا نے فرمایا کہ لگتا ہے کہ یہ وہی اوباش نوجوان ہیں جن کا اقتدار شام میں قائم ہو چکا ہے، جن کی اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم نے پیشن گوئی فرمائی تھی کہ جن کی وجہ سے میری امت ہلاک کی جائے گی۔ حافظ بن عسقلانی نے فتح الباری میں لکھا ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں وہ مدینے کے بازاروں میں جو ہے وہ چلتے تھے اور بآواز بلند فرمایا کرتے تھے کہ یا اللہ، میں سن 60 ہجری کا سال نہ دیکھوں، اس سے پہلے مجھے اٹھا لینا، میں ان اوباش نوجوانوں کا دور نہ دیکھوں۔ سن 60 ہجری میں وہ پہلا شخص جس کے ہاتھوں سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کا پہلا قتل ہوا، سن 60 ہجری میں وہ یزید ابن معاویہ تھا۔ سن 60 ہجری میں یزید ابن معاویہ جو ہے وہ اقتدار پہ بیٹھا اور 4 سال اس کی حکومت قائم رہی۔ حافظ بن عسقلانی نے مزید فرمایا کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سن 60 ہجری کے دور سے پناہ مانگی۔ اچھا، اس کے بعد جو ہے دیکھا جائے تو جب یہ یزید جو ہے اقتدار پہ جیسے ہی بیٹھا، یا یہ جیسے ہی اقتدار اس نے سنبھالا، تو اس نے سب سے پہلا کام کیا کیا کہ اسلامی سلطنت کے جتنے بڑے بڑے شہر تھے اور ان بڑے بڑے شہروں میں جتنے بڑے بڑے صحابہ جو ہیں بڑے بڑے عہدوں پر فائز تھے، صحابہ تھے یا جو اکابر تابعین موجود تھے بڑے بڑے عہدوں پہ، ان تمام کو جو ہے بزرگ صحابہ کو جو ہے یزید نے اقتدار پر بیٹھتے ہی ان کو جو ہے وہ ان تمام عہدوں سے برطرف کر دیا، اور ان بڑے بڑے صحابہ اور اکابر تابعین کو برطرف کرنے کے بعد شہروں کے جو کہ بڑے بڑے عہدوں پر فائز تھے اسلامی سلطنت کے، ان کو برطرف کرنے کے بعد یزید نے جو ہے اپنے خاندان کے چھوٹے چھوٹے اوباش لڑکے کمر نوجوان جو ہیں وہ ان عہدوں پر فائز کر دیے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک اور روایت بیان کرتے ہیں، اس کو امام طبرانی نے جو ہے بیان کیا ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے تھے کہ میرے پاس جو صندوق موجود ہے اس میں اتنی زیادہ احادیث مبارکہ موجود ہیں کہ اگر میں وہ احادیث تمہیں سنا دوں تو تم لوگ مجھے پتھروں سے سنسار کر دو گے۔ اور اس کے بعد حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سن 60 ہجری سے پناہ مانگی اور اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اللہ تعالیٰ مجھے سن 60 ہجری سے پہلے اس دنیا سے اٹھا لے۔ تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو دعا فرماتے تھے اللہ تعالیٰ نے ان کی وہ دعا سن لی، اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال سن 60 ہجری سے 1 سال پہلے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات ہو گئی، اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ دعا جو ہے وہ تمام ائمہ لکھتے ہیں کہ ان کی یہ دعا جو ہے وہ یزید کے دور حکومت کی جانب اشارہ کرتی تھی۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک اور حدیث مبارکہ بیان کرتی ہیں، امام طبرانی اس کے راوی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری ہجرت کے 60 سال بعد میرا شہزادہ حسین شہید کر دیا جائے گا۔ یہ وہ تمام احادیث تھیں جو میں نے بیان کی جس میں کہ واقعہ کربلا کی جانب پیشن گوئی کی گئی، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت سے متعلق پیشن گوئی کی گئی، اور جس طرح سے آج میں نے رسول اللہ کی حدیث بیان فرمائی اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ
کا ذکر کیا، اللہ تعالی ہمیشہ جو ہے مجھے اسی طرح ذکر رسول اور ذکر حسین کرنے کی توفیق دے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔